أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ہم کل والے سبق کو بھی ریپیٹ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. سورۃ البقرہ الف لام میم, یہ حروف مقطعات ہیں. ذالک, وہ الکتاب و کتاب ہے. لا نہیں ریب, کوئی شک فی ہے اس میں. ہدن, ہدایت ہے. للمتقین, پرہیزگاروں کے لیے. یہ کتاب ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور یہ پرہیزگاروں کے لیے ہدایت ہے. الذین, پرہیزگار وہ لوگ ہیں. یؤمنون, جو ایمان لے کر آتے ہیں. بالغیبی, غیب پر. ویقیمون, اور قائم کرتے ہیں. الصلاۃ, نماز. ومما, اور اس میں سے. رزقناہم, جو ہم نے ان کو رزق دیا. ینفقون, وہ اس میں سے خرچ کرتے ہیں. الذین, متقین, پرہیزگار وہ لوگ ہیں. یؤمنون, جو ایمان لے کر آتے ہیں. بالغیبی, غیب پر. ویقیمون, اور قائم کرتے ہیں. الصلاۃ, نماز. ومما, اور اس میں سے. جو رزقناہم, ہم نے ان کو رزق دیا. ینفقون, خرچ کرتے ہیں. والذین یؤمنون, اور پرہیزگار وہ لوگ ہیں. یؤمنون, جو ایمان لے کر آتے ہیں. بما, اس پر. انزل, جو نازل کیا گیا. الیک, آپ کی طرف. وما, اور اس پر. جو انزل, نازل کیا گیا. من قبل, کا آپ سے پہلے. وبالآخرتی, اور آخرت پر. ہم یوقنون, وہ یقین رکھتے ہیں. اولائک, یہی وہ لوگ ہیں. علی ہدم, ہدایت پر. من ربہم, اپنے رب کی طرف سے. و اولائک, اور یہی وہ لوگ ہیں. ہم المفلحون, فلاح پانے والے, یعنی کامیاب ہونے والے. آج کا سبق ہے آیت نمبر 6. ان الذین, بے شک وہ لوگ جنہوں نے. کفر, کفر کیا. سوا, ان برابر ہے. علیہم, ان پر. انذرتہم, آپ انہیں ڈرائیں. ام لم تنذرہم, یا نہ ڈرائیں. لا یؤمنون, وہ نہیں ایمان لاتے, یا نہیں ایمان لائیں گے. ان الذین, بے شک وہ لوگ. کفر, جنہوں نے کفر کیا. سوا, ان برابر ہے. علیہم, ان پر. انذرتہم, انہیں آپ ڈرائیں. ام لم, یا نہ. تنذرہم, آپ انہیں ڈرائیں. لا یؤمنون, وہ ایمان نہیں لائیں گے. ختم اللہ, مہر لگا دی اللہ نے. علی پر. قلوبہم, ان کے دلوں. اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی. وعلی سمعہم, اور ان کے کانوں پر. وعلی ابصارہم, اور ان کی آنکھوں پر. غشاوتن, پردہ ہے. ولہم عذاب علیم, اور ان کے لیے عذاب, عذاب عظیم, بہت بڑا. ختم اللہ, مہر لگا دی اللہ نے. قلوبہم, ان کے دلوں پر. وعلی سمعہم, اور ان کی سماعت پر. وعلی ابصارہم, اور ان کی بصارت پر. غشاوتن, پردہ ہے. ولہم, اور ان کے لیے عذاب, عذاب ہے عظیم, بہت بڑا. ومن الناس, اور لوگوں میں سے. من یقولو, جو کہتے ہیں. آمنا, ہم ایمان لے کر آئے. باللہ, اللہ پر. وبالیوم الآخری, اور آخرت کے دن پر. وما ہم بمؤمنین, اور حالانکہ وہ مومن نہیں ہیں. ومن الناس, اور لوگوں میں سے. من یقولو, جو کہتے ہیں. آمنا, ہم ایمان لے کر آئے. باللہ, اللہ پر. وبالیوم الآخری, اور آخرت کے دن پر. وما ہم بمؤمنین, اور حالانکہ نہیں ہیں وہ. بمؤمنین, مومنوں میں سے. یخادعون, دھوکہ دیتے ہیں وہ. اللہ, اللہ کو. والذین, اور ان لوگوں کو. آمنو, جو ایمان لے کر آئے. وما یخدعون, حالانکہ نہیں وہ دھوکہ دیتے. الا, مگر. انفسہم, اپنے آپ کو. وما یشعرون, اور وہ اس چیز کا شعور نہیں رکھتے. یخادعون, وہ دھوکہ دیتے ہیں. اللہ, اللہ کو. والذین, اور ان لوگوں کو. جنہوں نے. آمنو, جو. اور ان لوگوں کو جو آمنو, ایمان لے کر آئے ہیں. وما یخدعون, اور حالانکہ نہیں وہ دھوکہ دیتے. الا, مگر. انفسہم, اپنے نفسوں کو. وما یشعرون, اور وہ سمجھ نہیں رکھتے.
فی میں قلوبہم ان کے دلوں مرضن بیماری ہے ان کے دلوں میں بیماری ہے فزادہم اللہ مرضا فزادہم بس بڑھا دیا ان کو اللہ نے مرضا بیماری میں فزادہم اللہ مرضا بس بھرا دیا ان کو اللہ نے بیماری میں ولہم اور ان کے لیے عذاب عذاب ہے علیم دردناک بما اس وجہ سے کانو تھے وہ یکذبون جھٹلانے والے فی قلوبہم ان کے دلوں میں مرض بیماری ہے فزادہم اللہ مرضا فزادہم بس بھرا دیا ان کو اللہ نے مرضا بیماری میں ولہم اور ان کے لیے عذاب عذاب ہے علیم دردناک بما اس وجہ سے کانو تھے وہ یکذبون جھٹلانے والے